اس کے بعد اس ماہ مبارک میں تعزیہ بنانا اور اسے دیکھنا دو چیزیں ہیں. یہ وہ کام میں آپ کے سامنے بیان کر رہا ہوں جو کرنے کے نہیں ہیں, جو کرنے کے تھے وہ پہلے بیان کر دیے گئے. آپ سے یہ پوچھا گیا, یعنی امام اہل سنت رحمت اللہ علیہ سے پوچھا گیا کہ تعزیہ بنانا اور تعزیہ دیکھنا یہ کیسا ہے, تو آپ نے فرمایا کہ تعزیہ رائجہ مجمع بدعت ہے. یہ جو مروجہ تعزیہ کا طریقہ کار ہے یہ بدعتوں کا مجموعہ ہے اور انتہائی قبیح عمل ہے, لہٰذا بنانا بھی ناجائز ہے اور دیکھنا بھی ناجائز ہے. ہم میں سے کوئی ایسا نہیں جو بناتا ہو, لیکن دیکھنے والے بہت ہیں. دس محرم الحرام کو صبح سے لے کے شام تک ٹی وی پہ بیٹھ کر ہم یہ نظارہ کر رہے ہوتے ہیں. تو آج کے بعد سے آپ لوگوں نے دس محرم الحرام کو کیا کرنا ہے, روزہ رکھنا ہے, تعزیہ نہیں دیکھنا, نہ عملی طور پر جا کر, نہ ہی ٹی وی کے ذریعے سے, نہ نوحہ سننا ہے اور نہ ہی مرثیہ سننا ہے, کیونکہ ہمارے امام نے قرآن و حدیث کی روشنی میں ان تمام امور کو بدعت سعیہ قرار دے دیا ہے. یعنی ایسی بدعت جو کہ بری بدعت ہے, جس کی شریعت مطہرہ کے اندر کوئی گنجائش نہیں ہے.